बात, नारे तकबीर, बुलंद आवाज से बोले, बुलंद आवाज से। जैसा खतीब है नारा वैसा होना चाहिए। शाफाई बहशत करम एक बार होना चाहिए। हम गरीबों का तो बेड़ा पार होना चाहिए। और करबला में सर कटाकर कह दिया शब्बीर ने, इश्क है तो इश्क का इजहार होना चाहिए। जरा बुलंद आवाज से बोले, नारे तकबीर, तो सब कुछ किसका सदका? आमना के लाल का सदका। अब कोई ये कहे कि हम मुस्तफा के जिक्र को मिटा देंगे, मिलाद को मिटा देंगे, जलसे को खत्म कर देंगे, जुलूस को खत्म कर देंगे, तो हजरात ये मुस्तफा का जिक्र क्या मिटाएंगे? माज़अल्लाह जो जुलूस से चिढ़ते हैं, जलसे से चिढ़ते हैं, महफिलों से चिढ़ते हैं, ये मुस्तफा के जिक्र को क्या मिटाएंगे? इनके जिक्र को खुदा ने बुलंद किया। और जिसके जिक्र को खुदा बुलंद कर दे उसको कोई मिटा नहीं सकता। जिसे खुदा उठा दे उसे कोई गिरा नहीं सकता। जिसे खुदा गिरा दे उसे कोई उठा नहीं सकता। फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे वो शमा क्या बुझे, जिसे रोशन खुदा करे। खुदा के महबूब का जिक्र खुदा ने बुलंद किया है। अल्लाहु अकबर कबीरा। हजरात आप जानते हैं कि जब परवरदिगार ने अबुल हकम को गिराया, अबू जहल बना दिया, बिलाल को उठाया, जमाने का हिलाल बना दिया। परवरदिगार ने यजीद को गिराया, भिखारियों से बदतर बना दिया। हुसैन को उठाया, शहीदों का सरदार बना दिया। परवरदिगार ने पृथ्वीराज को गिराया, जलीलो ख्वार बना दिया। मोइनुद्दीन को उठाया, सुनिंद का सुल्तान बना दिया। परवरदिगार ने अशरफ अली को गिराया, थाना भवन पहुंचा दिया। आला हजरत को उठाया, घर घर सलाम। जवाब नहीं, जिंदाबाद जिंदाबाद। तो खुदा जिसको गिरा दे उसे कोई उठा नहीं सकता, और जिसे उठा दे उसे कोई गिरा नहीं सकता। तो खुदा ने तो अपने महबूब के जिक्र को बुलंद किया है। और रफ़अना लका ज़िक्रक, ए महबूब हमने तेरे जिक्र को बुलंद कर दिया। तो जिसका खुदा जिक्र बुलंद कर दे उसे कोई गिरा नहीं। अरे ये मुस्तफा के जिक्र को क्या मिटाएंगे? या मुस्तफा की महफिल को क्या मिटाएंगे? यही साजिश इनके वालिद के मुताबिक रची गई थी, अब्दुल्ला को मिटाने की, अब्दुल्ला के जिक्र को मिटाने की साजिश है। क्योंकि यहूदियों को पता था, नसरानियों को पता था कि आदम अलैहिस्सलाम से ये नूर मुस्तफा मुंतकिल होते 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 1,24,000 कमोबेश अल्लाहु अकबर जो भी अंबिया किराम तशरीफ लाए उसमें से ट्रांसफर होते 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 ये नूर मुस्तफा हजरत अब्दुल्ला तक पहुंचा था। तो इनके भी दुश्मन थे लोग, यहूद और नसारा इनके भी दुश्मन थे अब्दुल्ला के। जब अब्दुल्ला दुनिया में स्टेप रखा तो जो यहूदी उलमा थे उन्होंने मीटिंग की कि आप जानते हो गड़बड़ हो गई। क्या गड़बड़ हो गई? कि जो नूरे मुस्तफा और जो आखिरी पैगंबर आएगा वो एक बेटा आ चुका है अब्दुल्ला, उन्हीं के पुष्ट में नूरे मुस्तफा है। अब आने वाला जो बेटा होगा वो नबियों का सरदार होगा। अब ये जो नबूवत है हमसे चली जाएगी, एजाज हमारा खत्म हो जाएगा। अब तक बनी इसराइल में नबूवत चलती थी, अब बनी इस्माइल में आ जाएगी। ये मीटिंग जब इन्होंने रखी तो यहूदी उलमा क्या बोले, मीटिंग में कोई क्या बोला कोई क्या बोला, बोले एक काम करते हैं कि अब्दुल्ला का कत्ल कर देते हैं ताकि माज़अल्लाह अब्दुल्ला ही दुनिया में नहीं रहेंगे तो आने वाला पैगंबर वैसे ही नहीं आएगा। हजरात तो मीटिंग में कोई कह रहा था इस तरीके से खत्म करो, कोई कह रहा था इस तरीके से खत्म करो, कोई कह रहा था इस तरीके से खत्म करो। किसी ने एक मशवरा दिया कि किसी को लालच दिया जाए कि अब्दुल्ला का कत्ल कर दे। अब हजरात जो वहां का किलर था मारने वाला उसको बुलाया कि तुझे अब्दुल्ला को मारना है। देखिए मुस्तफा के जिक्र को या मुस्तफा के नाम को कौन क्या मिटा सकता है? उनके वालिद की हिफाजत अल्लाह ने फरमाई, उनके घराने की हिफाजत अल्लाह ने फरमाई थी। किलर को बुलाया कि अब्दुल्ला का कत्ल करना है। कहा अच्छा क्या मिलेगा? कि जब अब्दुल्ला का तू कत्ल कर देगा तो इतना खजाना मिलेगा कि आने वाली नस्लें खाएंगी। जब उसने सुना कि आने वाली नस्लें खाएंगी, कहा मैं ये काम करूंगा। कहा ठीक है। कहा एड्रेस दो।
اب لوکیشن تو تھی نہیں اس وقت کے لوکیشن سینڈ کر دی یا لوکیشن بتا دی کہ ہم یہ کام کر دیں گے. اس وقت ایڈریس دیا کہ 2 پہاڑوں کے بیچ ایک شہر ہے جسے مکہ کہتے ہیں, وہاں چلے جاؤ, وہاں ایک بچہ ہوگا جس کا نام عبداللہ ہے, اس کا قتل کر دے. اب یہ کلر جو تھا مارنے والا پیسوں کا لالچی, یہ حضرات پہنچا خنجر لے کے, سفر کرتے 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 مکہ مکرمہ پہنچ گیا. بچے کھیل رہے تھے. بچے کیا کر رہے تھے؟ بچے کھیل رہے تھے. کھیلتے کھیلتے یہ بیٹھ گیا جو مارنے گیا تھا. جب بیٹھ گیا تو اس نے دیکھا کہ بچے کھیل رہے ہیں, لیکن جو حضور کے والد تھے حضرت عبداللہ, ان کا چہرہ الگ ہی چمک رہا تھا. اس لیے کہ یہ جمال عبداللہ کا نہیں تھا, یہ جمال نور مصطفیٰ کا تھا. یہ نور مصطفیٰ آدم کی پیشانی میں آیا تو اتنی برکتیں ہوئی کہ تمام فرشتوں نے سجدہ کیا. یہ نور مصطفیٰ حضرت ابراہیم کی پیشانی میں آیا تو قسم خدا کی اللہ نے آگ کو ٹھنڈا فرما دیا. یہ نور مصطفیٰ جب حضرت اسماعیل کی پیشانی میں آیا تو اللہ اکبر کبیرہ, وہ چھری وہ خنجر جو برابر چلایا گیا تھا لیکن ایک بال بھی اسماعیل کا نہ کٹ سکا. اسماعیل کی حفاظت ہوئی نور مصطفیٰ کی برکت سے. یہ نور مصطفیٰ عبد المطلب کی پشت میں آیا تو ابرہا جو کعبے کو ڈھانے کے لیے آیا تھا, قسم خدا کی اس ہاتھی کا نام ایک محمود تھا. بتیری بہت کوشش کی ابرہا نے اس طریقے سے یہ کام کر دیا جائے, لیکن اللہ نے نور مصطفیٰ کی برکت تھی اس محمود کو عبد المطلب کے قدموں میں چھوڑا. یہ نور مصطفیٰ منتقل ہوتا ہوا عبداللہ کی پشت میں آیا تو یہودیوں نے سازش کی تھی, نصرانیوں نے سازش کی تھی, لوگوں نے سازش کی تھی کہ کسی طریقے سے عبداللہ کا قتل کر دیا جائے. لیکن نور مصطفیٰ کی برکت ایک مرتبہ نہیں بلکہ کئی مرتبہ اللہ نے عبداللہ کی حفاظت فرمائی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کئی مرتبہ حفاظت حضرت عبداللہ کا. اب انہوں نے کہا وہ آ گیا مارنے کے لیے تو دیکھا حضرت عبداللہ کا چہرہ چمک رہا ہے, ان کا انداز الگ, ان کی چال ڈال الگ, ان کا معاملہ الگ. اسی کو بلا لیا اسے مارنے والے نے. کہا بیٹے ادھر آؤ. جب یہ آئے کہا کیا ہوا؟ کہا ایک بات پوچھنی, ایڈریس پوچھنا ہے کسی بچے کا. کہا کس کا پوچھنا ہے؟ کہا پوچھنا ہے لیکن کسی کو کچھ کہو گے تو نہیں؟ کہا نہیں کسی کو کچھ نہیں کہوں گا, آپ تو بات بتائیے کام کیا ہے, کس کا ایڈریس پوچھنا ہے, کس کا نام پوچھنا ہے, کیا چاہیے آپ کو؟ کہا بیٹا مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ تم یہاں جتنے بھی بچے کھیل رہے ہیں کہیں حضرات محترم کو بولا کہ کہیں آپ ان سے نہ کہہ دیں, اس لیے میں کیسے بتاؤں. بولے نہیں میں وعدہ کرتا ہوں میں کسی کو کچھ نہیں کہوں گا, آپ تو بتائیے کس بچے کا نام پوچھنا ہے اور کیا ارادہ لے کر آئے ہو. کہا عبداللہ کا ایڈریس بتاؤ. عبداللہ کس بچے کا نام ہے؟ عبداللہ کہاں ہے یہاں پہ؟ کہا کام کیا ہے عبداللہ سے؟ کا ڈر لگتا ہے کہ تم یہاں پہ کہیں شور مچا دو گے. کہا نہیں میں وعدہ کرتا ہوں شور نہیں مچاؤں گا, بات بتاؤ عبداللہ سے کیا کام ہے؟ کہا عبداللہ کا قتل کرنا. عبداللہ کا قتل کرنا کس سے بول رہا ہے وہ مارنے والا؟ کون کھڑا ہے سامنے؟ حضرت عبداللہ ہی کھڑے ہیں. مارنے والا کس سے ایڈریس پوچھ رہا ہے؟ حضرت عبداللہ سے کہ عبداللہ کا نام بتا, اللہ اکبر, اس کو قتل کرنا ہے. کہا کہنا مت کسی سے. کہا ٹھیک ہے ایڈریس بعد میں بتاؤں گا, نام بعد میں بتاؤں گا, پتہ بعد میں بتاؤں گا, پہلے ایک کام ہے, تم دور سے سفر کر کے آئے ہو, میں گھر پہ جاتا ہوں تمہارے لیے ناشتہ لے کر آؤں. میری اور آپ کی طرح کوئی ہوتا مجھے اور آپ کو مارنے آ جائے کوئی تو ہم ناشتہ کرائیں گے یا شور مچائیں گے؟ جہاں تک کوشش ہوگی بچنے کی کوشش کریں گے. لیکن عبداللہ کو پتا چل گیا کہ یہ مارنے آیا ہے مجھے. لیکن حضرت عبداللہ کیا بولے, آپ بہت دور سے آئے ہیں, ایک کام کرتا ہوں ابھی تھوڑا رکیے آپ, میں آپ کے لیے ناشتہ لے کے آتا ہوں, بریک فاسٹ لے کے آتا ہوں. حضرات گھر پر گئے, گھر پہ جانے کے بعد کھجوریں لی اور پانی لیا اور حضرت عبداللہ نے اس کیلر کے سامنے پیش کر دیا. کھجوریں کھائی, پانی پیا. پانی پینے کے بعد جب شکم سیر ہو گیا وہ آدمی, بولے حضرت عبداللہ کا ایڈریس بتاؤ, کون ہے عبداللہ؟ کا ایک بات پوچھو مارنے والے, تو عبداللہ کا جب قتل کرے گا, عبداللہ کے علاوہ کسی اور پرسن کا قتل کرے گا, فار ایگزامپل, تو کیا اس کے پریوار کو درد نہیں ہوگا؟
اس کے بھائی بہن کو درد نہیں ہوگا، اس کے خاندان والے کو درد نہیں ہوگا. تو جب عبداللہ کو مارے گا تو گھر والے روں گے.